बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे भावलपुर कोर के ज़ेर तमाम सरमाई तरबियती मशकों के मौके पर आर्मी चीफ ने क्या अहम बातें की। वीडियो के दूसरे हिस्से में बात करेंगे कि चीफ जस्टिस ने गरीदा फारूकी को क्या मज़ा चखाया। वीडियो के तीसरे हिस्से में हम बात करेंगे कि पाकिस्तान की मौशियत खुशहाली की जानिब कैसे जा रही है। वीडियो के चौथे हिस्से में हम बात करेंगे PIA के लोगों के बारे में क्या अहम पेशरफ्त हुई है। और वीडियो के आखिर पे बात करेंगे कि पाकिस्तान नेवी भी दुश्मन को मज़ा चखाने के लिए आगे आगे है। पाकिस्तान के बारे में लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ घंटी के निशान को दबा दें ताकि आपको हमारी नई आने वाली वीडियो के मुतल्लिक नोटिफिकेशन मिलता रहे। पाक फौज की कुर्बानियों से कौन आगाह नहीं है। बैरूनी और अंदरूनी हालात से नम्रत आजमा होने के लिए और बॉर्डर पे पाकिस्तान की हिफाजत के लिए पाक फौज के नौजवान हर वक्त तैयार रहते हैं। आज आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि पाकिस्तान अमन पसंद मुल्क है। पाकिस्तान बाबाए कौम के विजन के तहत अमन चाहता है। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने भावलपुर कोर के ज़ेर एहतमाम सरमाई तरबियती मशकों का जायजा लिया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने मैकेनाइज्ड फार्मेशन के मुख्तलिफ नोयत की हरबी मशकें देखी। जनरल कमर जावेद बाजवा ने जवानों अफसरों के तरबियती मेयार तैयारियों पर इत्मीनान का इजहार किया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने फार्मेशंस की मौसम सरमा की इज्तमाही ट्रेनिंग के दौरान दौरा किया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि पाकिस्तान अमन पसंद मुल्क है। पाकिस्तान मुल्क के अंदर और बाहर भी अमन का ख्वाह है। एक पेशावर फौज से ही जंग से परहेज अमन की जमानत होती है। आर्मी चीफ ने कहा कि बेहतर तौर पर आरास्ता, प्रोफेशनल और तरबियत याफ्ता फौज अमन की जमानत है। बेहतरीन तरबियत याफ्ता फौज जंग रोकने का सबब होती है। जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि पाक फौज एक जंगजू फौज है। पाक फौज ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में बड़ी कामयाबियां समेटी हैं। आर्मी चीफ का कहना था कि पाक फौज सरहदों के दिफा के लिए मुकम्मल तौर पर पुरअज़्म है। दाखिली सूरत हाल बेहतर होने से बैरूनी सरमायाकारी की राह हमवार हुई है। आर्मी चीफ का कहना था कि पाक फौज सरहदों के दिफा के लिए एक मुकम्मल तौर पर पुरअज़्म है। मुल्क में सिक्योरिटी की सूरत हाल बेहतर हो रही है। दाखिली सूरत हाल बेहतर होने से बैरूनी सरमायाकारी की राह हमवार हुई है। TV एंकर गरीदा फारूकी को डैम के खिलाफ बात करना महंगा पड़ गया। चीफ जस्टिस साकिब निसार की सरबराही में 5 रुकनी खसूसी बेंच ने दियामेर भाषा मेमन डैम तामीर अमल दरामद केस की समाअत की। अदालत ने मीडिया पर डैम ठेके से मुतल्लिक तनकीद पर पैमरा से जवाब तलब किया था। अटार्नी जनरल ने मीडिया की तारीफ करते हुए बताया, पैमरा ने 76 टॉक शोज का रिकॉर्ड पेश किया है। डैम फंड की तशहीर के लिए TV चैनल इश्तिहार चला रहे हैं। मीडिया पर 13 अरब रुपए के मुफ्त इश्तिहारात चलाए गए। हर चैनल ने डैम फंड के लिए काम किया है। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने रिमार्क्स में कहा, डैम ठेके पर तनकीद और वापडा का मौक़िफ़ ना लिया जाए तो ये ठीक नहीं है। जिस पर अटार्नी जनरल का कहना था कि एक निजी TV चैनल के इस मामले पर एक पूरा प्रोग्राम किया गया। चीफ जस्टिस का कहना था कि आज अगर डैम फंड की मुहिम बनी है तो इसमें मीडिया का बहुत बड़ा किरदार है। मीडिया ने हुब्बुल वतनी के जज्बे के तहत काम किया है। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने गरीदा फारूकी से इस्तफसार किया कि पीपरा का मतलब क्या है, आगाह करें। पीपरा के कौन से कानून की खिलाफ वर्जी हुई है जिस पर गरीदा फारूकी पीपरा का मतलब ना बता सकी। जस्टिस इजाजुल एहसन ने भी इस्तफसार किया, आपको रिसर्च कौन करके देता है। तो गरीदा फारूकी ने जवाब में कहा, सर मेरी पूरी रिसर्च की टीम है। जिस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, मुज़र सेहत मिठाइयों के लिए कोई टीम नहीं बनाई। मिठाइयों में जरासीम पकड़े जाएं तो रोना धोना शुरू कर देते हैं। चीफ जस्टिस साकिब निसार ने गरीदा फारूकी से इस्तफसार किया, आप क्या चाहती हैं ये डैम ना बने। चेयरमैन पैमरा ने कहा, निजी TV को शोकाज देकर वजाहत मांगेंगे। जिस पर चीफ जस्टिस का कहना था, निजी चैनल का लाइसेंस मनसूख करें, बाद में रिसर्च टीम देखेंगे। समात में एंकर गरीदा फारूकी ने कहा, आप इस मुल्क के मसीहा हैं। जिस पर चीफ जस्टिस का कहना था, हमें मसीहा समझा जाता है तो हमारा साथ दिया जाए। डैम की किसी जुजियात पर बात करना डैम को रोकने के मुतरादिफ है। डैम नहीं बना तो हमारी नस्लें पानी की बूंद बूंद को तरसेंगी।
چیف جسٹس نے اینکر سے استفسار کیا، بتائیں میرٹ کا قتل کیسے ہوا، یہ الفاظ کیوں استعمال کیے؟ جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا ڈیم بڈنگ کی وضاحت ہو چکی ہے تو ایشو کیوں بنایا؟ عدالت نے نجی چینل کو پروگرام میں وضاحت اور آئندہ احتیاط پر معاملہ نمٹا دیا۔ اب بات کرتے ہیں ملک کی اقتصادی حالت کے بارے میں۔ الحمدللہ پاکستان کی معیشت پہ چھائے مایوسی کے بادل ختم ہونے جا رہے ہیں اور انشاءاللہ آہستہ آہستہ پاکستان میں خوشحالی کا دور شروع ہو رہا ہے۔ آج اسلام آباد میں وزیر اعظم کی زیر صدارت ایک اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں ملک میں کاروبار کے لیے سازگار ماحول پیدا کرنے کے سلسلے میں پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں غیر ملکی سرمایہ کاروں کو درپیش مسائل سے نمٹنے کے لیے اقدامات پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا اور کاروباری ماحول سازگار بنانے کے لیے اہم فیصلے کیے گئے۔ اجلاس میں وزیر خزانہ اسد عمر، مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد، عشرت حسین، چیئرمین سرمایہ کاری بورڈ ہارون شریف اور دیگر اقتصادی ماہرین نے شرکت کی۔ اجلاس کے دوران ملک میں کاروبار اور سرمایہ کاری کے لیے فراہم کی جانے والی سہولتوں پر وزیر اعظم کو بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعظم کو بتایا گیا کہ چین کے ساتھ صنعتی شعبے میں تعاون کے لیے معاہدہ طے پا گیا ہے۔ بریفنگ میں کہا گیا کہ سعودی عرب سے بھی سرمایہ کاری کے لیے معاہدہ اسی ماہ ہوگا، جبکہ UAE کے ساتھ سرمایہ کاری معاہدہ آئندہ ماہ کیا جائے گا۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ سرمایہ کاروں کے لیے ٹیکسز کی تعداد کو 47 سے کم کر کے 21 کر دیا گیا ہے۔ PIA کے لوگوں کے بارے میں کافی تنقید رہی کہ اس پر کروڑوں روپے خرچ ہوئے۔ اب یہ خبر آ رہی ہے کہ اربوں روپے کے مالی خسارے اور مختلف ادواروں کے واجپات سے دوچار قومی ایئر لائن نے ایک بار پھر ادارے کے پرانے لوگوں کو استعمال کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ گزشتہ نون لیگی دور حکومت میں PIA طیاروں کی کلر سکیم اور لوگوں کی تبدیلی کی گئی تھی، جس پر کروڑوں روپے کے اخراجات آئے تھے۔ PIA انتظامیہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ پہلے کی طرح گریٹ پیپل ٹو فلائی ود پر مبنی پرانے لوگوں کا استعمال کیا جائے۔ ایئر لائن کی اسٹیشنری سمیت تمام پلیٹ فارم پر پرانا لوگو بحال کیا جائے۔ قومی ایئر لائن نے جہازوں کی دم پر سے قومی پرچم کا نشان ہٹا کر مارخور کا نشان PIA کی پچھلی انتظامیہ نے متعارف کیا تھا اور لوگوں کی تیاری پر کروڑوں صرف ہوئے تھے۔ ان تیاروں پر مارخور کی کلر سکیم پینٹ کیے جانے پر سپریم کورٹ نے بھی نوٹس لے کر اسے ختم کرنے کا حکم جاری کیا تھا۔ پاکستان نیوی کے نوجوان بھی ہر وقت پاکستان کی حفاظت کے لیے تیار رہتے ہیں۔ پاکستان نیوی کی کوسٹل کمانڈ کی سالانہ ایفیشنسی پریڈ کا انعقاد PNS قاسم منوڑا میں ہوا۔ چیف آف دی نیول سٹاف ایڈمرل ظفر محمود عباسی تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ مہمان خصوصی کی آمد پر کمانڈر کوسٹ وائس ایڈمرل محمد فیاض گیلانی نے ان کا استقبال کیا۔ کوسٹل کمانڈ کی جانب سے ایفیشنسی پیریڈ کا انعقاد سالانہ بنیادوں پر سال کے اختتام پر کیا جاتا ہے، جس میں پورے سال میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے یونٹس میں شیلڈ تقسیم کی جاتی ہیں۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مہمان خصوصی نے کہا پاکستان نیوی کی کوسٹل کمانڈ کو جیونی سے لے کر سرکریک تک پھیلی پاکستان کی ساحلی پٹی کی حفاظت کی اہم ذمہ داری تفویض کی گئی ہے، جس کو وہ مشکل اندرونی اور بیرونی سیکیورٹی حالات اور سخت موسمی تبدیلیوں کے ساتھ بخوبی سر انجام دے رہے ہیں۔ چیف آف دی نیول سٹاف نے اپنے خطاب میں موجودہ بحری چیلنجز بشمول گوادر پورٹ کی سیکیورٹی اور سی پیک کے بحری دفاع سے متعلق معاملات سے نمرد آزما ہونے کے لیے پاک بحریہ کے بحری بیڑے کی آپریشنل صلاحیتوں پر اطمینان کا اظہار کیا۔ انہوں نے اہم بحری تنصیبات اور تمام خطرات اور چیلنجز سے پاکستان کے بحری مفادات کے تحفظ کے عزم کا اظہار بھی کیا۔ ایڈمرل عباسی نے کہا کہ پاکستان نیوی پاکستانی ساحل اور علاقائی سمندر میں اپنے مستعد موجودگی کے ذریعے شرپسند عناصر کی جانب سے کسی بھی قسم کی جارحیت کا موقع فراہم نہیں کر رہی۔ اس کے لیے مسلسل جدوجہد کی ضرورت ہے اور پاک بحریہ بیرونی اور اندرونی خطرات سے مادر وطن کا دفاع ہر وقت پر کر رہی ہے۔ نیول چیف نے پاکستان نیوی ویژن کے 3 ستونوں کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہا کہ جنگی تیاری، میری ٹائم سیکٹر کی ترقی اور نظریاتی اساس کے ذریعے ہی ہم اپنے مقاصد حاصل کر سکتے ہیں۔ بلو اکانومی اور پاکستان کے بحری وسائل کی اہمیت پر بات کرتے ہوئے نیول چیف نے کہا پاکستان کی معیشت کی بہتری کے لیے میری ٹائم سیکٹر اور اس کی ترقی اور سیکیورٹی پر توجہ مرکوز کرنا ناگزیر ہے۔ ایڈمرل عباسی نے اس سلسلے میں پاک بحریہ کی کاوشوں کو سراہا، جن میں سیمینارز اور نیشنل میری ٹائم سیکیورٹی ورکشاپ کا انعقاد اور تاجر برادری سے تعلقات استوار کرنا تاکہ انہیں بحری وسائل کی پیش بہ خوبیوں اور ملکی معیشت کی ترقی کے لیے ان وسائل کے صحیح استعمال
استعمال کے حوالے سے آگاہ کیا جائے شامل ہیں۔ قبل ازیں اپنے خطاب میں کمانڈر کوسٹ وائس ایڈمرل محمد فیاض گیلانی نے کوسٹل کمانڈ کی آپریشنل کامیابیوں پر روشنی ڈالی اور سال 2018 میں کی جانے والی سرگرمیوں کا خلاصہ پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ دیگر آپریشنل ذمہ داریوں کے ساتھ ساتھ کوسٹل کمانڈ نے مشق سی سپارک 2018 میں بھی کامیابی سے حصہ لیا۔ بعد ازاں مہمان خصوصی نے سال 2018 کے دوران بہترین کارکردگی دکھانے والے یونٹس میں شیلڈ تقسیم کی۔